یک چند وقت بودم پیشا می جدید دور می ختم ہو دی انسان اسی خود مشین گین تو دا اے ہمو اے پیشا ہم تو دا یوم ختم اسی لار کرے وان تو میرے کو ما یہ ما خالص میں کم کو دو زین دے تو کلاب نہ ساتھ باغو سی وجہ ہے شیرا مسائل چیری ہوئی دی اور می ما ہرے کن کم آمدنی نہ ہوئی یرا تین دے دونوں پور مسائل حل کو کاکا میں نم زبان میں تھن میں کاروبار سے دیکھا اثر کو روزگار کم ہو کو نہیں تو کھیلے بکما میں کام کرو سے کھیت سے بازار میں تو ہمیں کام نہ کرو نا بولو اپا دکانوں گام میں فصل گزارا تھامر دہ چیری فائدہ آشن ہے میرے میرے مول والے دینا ہے میرے کام والے تھے پتہ نہیں میرے ہے میرے خلق کم ہوئی دینا ہے ظاہر بات چیت فصل ہوتا ہے کم دے دینا ہے کسی کا سوتے دے دینا یعنی میرے تو خالی تس کے بھائی بھاگی نا مشکل نے تم پورا گزارا ہو میرے بھائی بات ضروریات میرے خالی تس کے بھائی دی کا روزگار ہم کو نہیں دیسی ساتھ ساتھ اچھی کا خال میرا کامی کام یہ بنے تن کو اس کی سے بے کام میں کھو دیا تھے ہم ممڑا ہم کی دکان کیا خالص سے تین تھے گا کے وہ تھے ہمیں تینا گئے ہونا نا تو بجائے ایک گام میں بھی دے گام میں آمدنی کم ہوئی آبادی چی رہتی کا نا ایک
خالص میں کام کو دو زندے تو کلاب نہ ساتھ بازو سی وجہ ہے شیرا مسائل چیری ہوئی دی اور میما ہرے کے انکم آمدنی نہ ہوئی یرا تندے دونوں پور مسائل حل کو دا زیادہ کو کسی دل چرک تھی اسے مختلف پورا مکم کے دے تھے تیز گڑے دی آئے پران خلق کامک تھی دا خالی تنو تے روایات نو چھو دی اب تنو تے دیکھ اس کے گاڑی دی دلو اسی کوشش کوئی دی لیکن شاید آئندہ کامی نسل شیرا سمے کام نکون نکو بھائی مجبوری اس وجہ رکھے کہ میں نے کی ضروریات اتنا سے دفع نہ ہو دی میں کم بھائی عموماً کبھی بازار سے اخلاق گئے تھے مطلب مونا بازاری خلق بازار سے اخلاق گئے تھے منظور ہے نا ہے عموماً شلا اول گس جلے کا گس جلے سر پر کہ میزما کو نہیں ہاں نو والے دن آدمی گرا اچھے گی نو ہاں اس پیشائے اس پیشائے اس پیشائے اس پیشائے سومکی کہ بتا اس تا الٹا پیشا نے بھی ہوا پت کے ٹھگول لیکن میرے کام ایک تینوں سے جلد ہے کہ سلینڈر ان کو ویسٹ میں اس کی بجائے کمریا سوانس بجائے تو سلینڈر کھولی شاید آئندہ می میں تو میں ریپلیس ہے دے اس کو بھول مشینری یہ دن ویسٹم دن بھی ہوگی میرے اب نے کہتا ہے کم سے کم اٹھارہ سے کم کافی کم ہوئی تھی چینس کی پور ریپلیس ہو دوں چینسا دا چینسا اے مشین تو سے کھدے جلدی میں نے سمجھنا ہوا پائیں شما کھدے ثابت دیمی تم نے کبھی اپنے سے گھنٹہ بھی چینسا کھدے کام ہوگا